الصلاة والسلام أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك سوى کوئی عبادت کے لائق نہیں جو بڑا مہربان ہے بہت کریم ہے حد سے زیادہ نوازنے والا کرم فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا گناہوں کا معاف فرمانے والا درجات کا بلند فرمانے والا بے پناہ بلند والا شان والا بادشاہ کہ جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ ہے نہ ہو سکتی ہے جس کا فضل اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں کہ جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا پر بے پناہ درود و سلام ہمارے آقا و مولا ہماری جانوں کے بعد شاہ آجر و ناظر مختار کل اللہ کریم کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ کے اوپر کہ جن کے مقام کو جن کی شان کو اور جن کی حقیقت کو آپ کے رب کے علاوہ کوئی اور جانتا نہیں جن پہ درود و سلام ملتا ہے تو اللہ کریم جن کی آنے والی آن کو پہلی آن سے بلند تر فرما رہا ہے تو اللہ کریم جن کے چہرہ مبارک کو ہر وقت ہر لحظہ ہر آن اپنی نگاہوں کا محور و مرکز بنا کر رکھے ہوئے ہیں تو اللہ کریم جن کے ذکر پاک کو خالص تن آپ ہی کی خاطر بلند فرمانے کا اعلان فرمائے تو اللہ کریم جن کی عطا کو اپنی عطا قرار دے تو اللہ کریم اور جن کی اتباع کو اپنی عبادت اپنی بندگی قرار دے تو اللہ کریم اور اس کریم کے آگے ہی دعا ہے التجا جو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہم سب کے آج رحم فرمائے بہت فرمائے اس دنیا میں جو ہے یہ ایک امتحان کا آزمائش کا جس میں ہمارا کھلا دشمن شیطان ابلیس ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے اور ہم اس امتحان گاہ میں آئے ہیں ہر بندہ امتحان میں ہے اللہ تعالیٰ اپنے کرم اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ہم سب کو اس دنیا میں اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی کامل اتباع نصیب فرمائے کے ذریعہ بن جائے ہم سب کے لیے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو پاتے ہوئے اپنے رب کی رضا کو حاصل کرنے کا کہ کامیاب وہی ہے بلا اسی نے پائی یہ بھی اللہ تعالیٰ کا خاص انعام ہے کرم ہے احسان ہے کہ ہمیں ہمارے حال پہ اس نے رحم فرمایا کرم فرمایا احسان فرمایا اور ہمارے شیوخ ان کو کیونکہ جو اچھا ہے وہ سب اس کی طرف سے جو تھا اس کے کرم سے تھا جو ہے اس کے کرم سے ہے اور جو ہوگا اس کے کرم سے ہوگا جو بھی اچھائی ہے جو بھی بھلائی ہے جو بھی ایسے لمحات ہیں اور جو بھی ایسا کام ہے کہ جو جس کے بارے میں کوئی شک و شبہ ہی نہیں آگے آ جائیے راجگاہ کوئی شک و شبہ ہی نہیں نظر آپ نے پتہ ہے کس کو نہیں پتا آپ کیسے یا مجھے خیر کیا ہے شر کیا ہے سیدھی سادھی بات میں اس میں کوئی لمبی چوڑی کوئی پی ایچ ڈی کی ضرورت نہیں ہے ہر بندہ اگر سمجھنا چاہے جاننا چاہے قرآن کے حکم کے عین مطابق غور کرے تفکر اختیار کرے فکر کرے تو ہر چیز اس کے سامنے بڑے واضح طور پہ کھلتی چلی جاتی ہے
یہ کرم میں بات کر رہا تھا، یہ بھی کرم ہے، احسان ہے اللہ کریم کا اس کے حبیب علیہ السلام کے صدقے کہ ہمیں ہمارے پہ اس نے کرم فرمایا، احسان فرمایا ہمارے شیوخ پر کہ ہم نے خالی چاند کی 12 تاریخ نہیں بلکہ اس کا کرم اور اس کے فضل سے ہر ماہ کی 12 تاریخ کو اپنے آقا علیہ السلام کا میلاد پاک، اپنے آقا علیہ السلام کے ساتھ اپنی عقیدت کے اظہار کی خاطر ادھر ہی آتا ہوں. ابھی ماسٹر صاحب نے بھی بڑا خوبصورت خطاب فرمایا، دعائیں کی. قاری صاحب نے، پھر خواجہ صاحب الحمد للہ دن کی پیچھے ادھر موجودگی میں ان کے لیے دعا کیا کرے، صحت دے اللہ، خیر سے نوازے. پیچھے سارے دوست بات کرتے ہیں کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ، محافل میں، مجالس میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ عیدگاہ کا جو مشن ہے اس کے اوپر خوبصورتی سے گفتگو کرتے ہیں. انہوں نے گفتگو فرمائی، دعائیں دی. خالص بندہ تو دعائیں دیتا ہے، اس کے پاس تو دعائیں ہوتی ہیں اور وہ بندہ اس پہ بڑا اللہ کا کرم ہوتا ہے. آج حضرت شاہ کا کہ فرمودات میں نے اور آپ نے عامر صاحب کی زبانی سنی نا، شیخ تو شیخ ہوتا ہے، باپ ہوتا ہے، پر وہ ایسا ویسا باپ نہیں ہوتا. پیر خانہ آپ کا اپنا گھر ہوتا ہے. باقی باپ کے بارے میں کہا جاتا ہے بہت زیادہ تعظیم کرو، اس کو دیکھنا بیت اللہ شریف کے دروازے کو دیکھنے کے برابر ہے، اس کی رضا میں اللہ کی رضا ہے. لیکن یہ ایک حد تک ہے، جب وہ وقت آئے گا نا اس وقت باقی باپ اپنے فکر میں ہوں گے، مائیں اپنی فکر میں ہوگی، اولاد اپنی فکر میں ہوگی، دوست اپنی فکر میں ہوگا. لیکن قرآن دعا ہے کہ یہ جو رشتہ ہے نا، یہ باپ والا رشتہ اس دن بھی قائم ہوتا ہے. میں خود اپنے پیر خانے کے لیے دعا کرتا ہوں اور مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کیونکہ میں بھی ادھر خادم ہوں. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے سے کرم فرمائے، احسان فرمائے کہ صحیح خادم بن کے رہنے کی توفیق، صحیح دد لے کے اپنے پیر خانے کے لیے شب و روز بھاگنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ رشتہ بڑا مضبوط رشتہ ہوتا ہے، قرآن ہوا ہے کہ یہ رشتہ ٹوٹے گا. یہ جو شیخ اور مریض کا رشتہ ہوتا ہے نا، یہ بڑا خوبصورت رشتہ ہوتا ہے. شیخ اپنے مریدین کے لیے تڑپتا ہے اور مرید اپنے شیخ کے لیے، یہ اور یہ بڑا کیونکہ خالص ہے نا، اس پہ کسی قسم کی کوئی آمیزش نہیں ہے، خالص ستر اللہ. جس پہ آپ حضرت شیخ نے خوبصورت گفتگو بھی فرمائی کہ یہ کہ جو کرو خالص اس کے لیے کرو، اس پہ آمیزش نہیں ہے. اللہ یہ بتائے گی اس دن ساری اخبار ہر چیز کو کھول کھول کے بتائے گی اپنے رب کے حضور کہ فلاں جگہ تھا، کیونکہ اللہ کے اطاعت سے، اللہ کے فضل سے اسے یہ بھی، اس زمین کو یہ بھی پتا ہوگا کہ یہ کس لیے آیا، اس کی خاطر، اس کی رضا کی خاطر زندگی گزارے. قرآن ہے، میں تو نہیں کہہ رہا. اس لیے دعائیں کی میں بات کر رہا تھا نہیں ہے، آج یہ بھی پتا چل رہا ہے، بارش کی بات ہو رہی ہے کہ کیونکہ برسوں کے برات ہے، ایسے تو ہمارا ہر نما پاری باقی ہے. ایک بار ان کا اس آ رہا تھا تو میں نے کہا میری آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی یہ شوق عطا فرمائے. آپ کو کیا بتا کہ خراتے مار کے سونے پیٹ مار کے، شاید قاری سلیم صاحب اس سے موجود تھے، یہ کرنے میں اس میں کون سا مزہ یا کچھ ہے؟ پھر انتشار یہ ہے، پھر اسی میں ہے، اس میں جو مزہ ہے کہیں بھی نہیں ہے. ابھی جو دورہ ہوا، جو بچے ساتھ تھے، جو کیفیات تھی سنگیوں کی، گھر نہیں سے جاتے تھے، پورا علاقہ سے جاتے تھے، سبحان اللہ، گلی کوچے کٹائی تھا نہیں، ایک وارفتگی کیفیت تھی، جدھر بھی گئے جیسے بھی
یہ حاضر من فضل ربی یہ اس کا کرم ہے اس کا فضل ہے اس کے احسان ہے اس کے انعام ہے اس نے یہ کرم فرمایا احسان فرمایا انشاءاللہ الرحمن پرسوں بھی شب توبہ بھی ہم وسیلہ پیش کریں گے اپنے آقا علیہ السلام کا کہ اللہ صاحب کا خوبصورت خطاب ہوگا اسی لیے آج اس حوالے سے کہ بڑی رات ہے سب سے بڑی تو ہے ہی بارہویں شریف لیکن بارہویں شریف کا صدقہ ہمیں ایسی رات نصیب ہوگی ضائع کرنے والی رات نہیں بڑی عرفا والا اللہ کریم ندا دے اس دن اللہ صاحب اس کے گفتگو فرمائیں گے انشاءاللہ یہ اللہ کریم کا کرم فضل احسان کے اور جب بھی یہ نصیب ہونا کسی کو بھی اپنے مقدر پہ فخر کیا کرے خوش ہوا اپنے رب کی رضا اس اپنے رب کے اس نام پہ اس پہ بہت اس کا شکر ادا کیا کرے جتنے دوارا کیا ادھر جس قدر جوش و خروش دیکھا میں نے ان اپنے کہ بیٹا بیٹی شیطان نے ڈال بل میں ڈالنے کی کوشش کرے گا تو کمال کر سکے گا جب یہ میں آنے لگے نا کہ ایسا پورا علاقہ سجایا ایسا لمبے بنایا ایسا امیر اجتماع ہوا تو نہ تھا نہ ہے اور نہ ہو سکتا ہے خیر جو بات کر رہا تھا کہ الحمدللہ میں ہمارے پر رحم ہوا کرم ہوا احسان ہوا کہ ہمیں ہر ماہ بارہویں پاک کی تقریب نصیب ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے درمان صاحب کے درجات کو بلند فرمائے اور ایک ولی مشتاق صاحب بیٹھے ہیں علاقے کے سہارے کے مولوی گلزار صاحب ہوتے تھے صوفی عبدالرحمان صاحب کے چھوٹے بھائی تھے وہ کہتے ہیں آئے کیپٹن صاحب اکثر اپنے بعد میں بیان کیا کرتے تھے کہ ایک دور باہر شریف تھی تو ضروری تھا پہنچنا کیونکہ بیٹا بیٹی جو بیٹھے ہو کل میں نے مر جانا ہے یہ کٹا حقیقت ہے دعا کرے ایمان کی سلامتی کے ساتھ بیٹھ اس کے بعد آپ کیا سمجھیں گے میں اکثر جو بچے ساتھ بھاگتے ہیں دوڑتے ہیں شیطان بہت خطرناک ہے جو بندہ اس رستے پہ چلتا ہے وہ اسے کھینچتا ہے پیچھے گراتا ہے وہ اس کے اوپر بار کرتا ہے میں انہیں اکثر کہا کرتا ہوں کہ یاد رکھنا کبھی اس پہ ذہن میں نہ جانا خانقاہ کے ساتھ چلتے ہوئے یا کسی یہ اس کا انعام ہے یہ اس کا کرم ہے کہ تم کچھ کر رہے ہو شیطان یہ ڈالنے کی کوشش کرے گا تو ہمیشہ یہ ذہن رکھنا وہ چلانے والا ہے میں انہیں کہتا ہوں تو بچوں تم تو میرے بچوں میں تمہارے لیے دعائیں کرتا ہوں میں کیا ہوں کل میں نے چلے جانا ہے دنیا سے انشاءاللہ عیدگاہ کا یہ نظام ایسے سے ایسے ایسے سے ایسے اور رقیب نہیں بھی ہوگا نا تو ایسے جائے تو ویسے خوش قسمت ہوں مقدر والا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے پہ ایسا کرم کیا کہ اب میں بیٹھا ہوتا ہوں اور قبلہ صاحب خطاب کر رہے ہوتے ہیں مقدر والوں کو نصیب ہوتا ہے کہ وہ اپنے سامنے وہ میٹھا پھل کھاتے ہیں جس کھانے جس کے کھانے کی ہر باپ کو ایک آرزو ہوتی ہے خواہش ہوتی ہے تو جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ صرف اور صرف یہ ہے اسے سمجھیں اور اس پر مضبوطی کے ساتھ سمجھیں کہ جب بھی کوئی اچھا کام ہو جائے اچھی کی چیز ہو سکے جس حوالے سے میں ادھر آیا کہ جگہ پر کرم ہوا احسان ہوا انعام ہوا کہ ہمیں ہی ہمارا حصہ ہے الحمدللہ اپنے رب کا جس قدر شکر ادا کریں گا یہ عیدگاہ کا حصہ ہے ادھر ادھر نہ نہیں کسے دا یہ عیدگاہ کا اوپر اس نے کرم کیا کیوں ہے سال میں ایک بار بار پھر عیدگاہ پہ کرم ہوا احسان ہوا انعام ہوا
کہ نہیں مدینہ پاک پہلے جانا چاہیے بڑے لوگوں کی بٹ گیا آج جاتے ہیں سب یا یہ کیا بات کرتے ہیں پہلے مکہ پاک جانا چاہیے پھر مدینہ پاک جانا چاہیے الحمدللہ یہاں تک کہ ایک بار تھریٹ بھی کی گئی سعودی ایئر لائن کے والوں نے چارٹر طیارے پر ارادہ کیا کہ کینسل کر دے اپنے اپنے معاملے کوئی کرتا ہے کوئی تھریٹ کرتا ہے تھریٹ سمجھ رہے کی کیا دیتا ہے دھمکی دیتا ہے یہ کر چٹا گا وہ کر چٹا گا اس بیچارے پہ اللہ رحم کرے اور کوئی یہ جو خانقاہی نظام ہے وہ کہتے ہیں وہ حوصلہ دیتے ہیں وہ تھریٹ نہیں کرتے وہ کہتے ہیں لا تکنا تو میرا وہ کہتے ہیں آؤ یار پرواہی نہیں کچھ چھوڑ دو بعد آ جاؤ وہ بڑا کریم ہے وہ معاف فرما دے گا وہ رحم فرما دے گا وہ کرم فرما دے گا اس لیے میں جو بات کر رہا تھا اس تھریٹ پہ اس حد تک چلے گی حکومتی اس پہ حوالے پہ تھا وہ بڑا اس افغانستان میں پچھلے دس دنوں ہوا تھا کوئی لشکر بنے ہوئے تھے تو کوئی سپاہ بنے ہوئے تھے کوئی کچھ انہوں نے کہا کہ یہ کیا کرنی ہے ادھر سے سیدھی مدینہ پاک فلائٹ آتے ہوں تھے الحمدللہ تمہارے لندن تو بھی تھے پوری دنیا تو ڈائر کلائن کر رہی ہے ہر سر جدہ رہنے سے انہوں نے کہا کہ میں اس کے کرم کی بات کر رہا ہوں اپنی نہیں بات کر رہا ہوں جس نے اپنی بات کتنی غرق ہو گیا جس نے اس کے کرم کی بات کی سکھائے گی میں نے قرآن کریم میں جب تھک کر کے تخت آ گیا تو زبان سے کیا یہ نکلا کہ میں نے کیا یہ میرے رب کا کرم ہے یہ میرے رب کا شکر ہے یہ اس کے احسان ہے یہ اس کے انعام ہے اس وقت میرے پاس بات پہنچی اللہ تعالی اس سفیر کو بہت پہ بہت کرم فرمائے اس نے سعودی سفیر نے اپنے اندر بات کی کہ اگر یہ کریں گے تو وہ اس کا اس نے زن تھا اپنے اپنا اچھا جو گمان اور زن ہمیشہ اچھا رہا ہر ایک کے لیے اس نے محبت کو دیکھتے ہوئے پیار کو نے کہا کہ اگر آپ نے یہ کینسل کی نا تو پھر یہ اس بندے تک بات نہیں رہے گی یہ دونوں ملک ممالک کے درمیان جو ہے نا یہ کشیدگی کا باعث بن جائے گا کرم ہوا احسان ہوا آخر وقت تک ایویشن والے ہوتے ہیں وزارت دفاع کے اندر بھی ہوتے ہیں انہوں نے کہا کہ دیکھ لیں جناب انہوں نے کہا اڑا دیں گے میں کہ یار میں تے ساری زندگی چاہتی ہے کیتی ہے کہ میں اڈا ہوں دعا کر میرے واسطے کہ میں اڈا ہوں وہ کہتا ہے اڑا دیں گے میں چاہتا ہوں میں اڑنا چاہتا ہوں ایسی پرواز سے بڑھ کر کوئی اور ہوگی کہ مدینہ پاک جاتا ہوا بندہ آہا اور بوٹی بوٹی میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد لاشا وکے گا الصلات والسلام میں وہ اصل تو قدرت اس کی ہے کوئی اس کے آگے آ سکے پھر فلائٹیں انہیں میں آج پڑھی یہ بھی کرم یہ دکھا کے آداب کے حوالے سے یہ بھی کرم یہ بات کر رہا ہوں میں نے کہا نا مجھے بھی اپنے پیر خانے سے محبت ہے پہلے یہ بارہ ربیع الاول شریف کے لیے نا بڑا عجیب سا جس طرح نقیب مر جائے نا تو کوئی کہے گا نقیب دا وفات دا دن ہے اس طرح کا لفظ استعمال کیا جاتا تھا بارہ ادھر ہمیں دے تو میرے شاہ نے تو کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ نقل کفر کفر نہ شروع لیکن آپ ہم آگے دے لیکن کم نہ شروع بیٹا اگر آگے چلنا ہے نا ان چیزوں کی طرف توجہ مت دینا تو گیا یہ دورانا بھی بے ادبی اور گستاخی میں آ جاتا ہے تو اللہ کے فضل
اللہ کے کرم اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے عیدگاہ کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ دنیا جہان میں اس بات کو پھیلانے کی کوشش کی کہ نہیں یہ ادھر زیب نہیں دیتا کسی کے ساتھ بھی دیتا ہے لیکن آپ تو آپ زندہ ہیں واللہ مرے نہ پڑھو دیکھو اچھا یہ طریقے کے نام آپ زندہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ہماری جانوں سے زیادہ قریب ہے اور اعلیٰ حضرت کے اس شعر پہ بڑا خوبصورت بیان فرمایا کہ سب سے اولا قرآن کریم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان نبی اولا بابا زندہ اولا قریب بھی سب سے کہ اللہ صاحب بڑا خوبصورت دکان پہ کام کے سب سے قریب اور سب سے اعلیٰ سب سے قریب اور سب سے اعلیٰ اور میرے جو کہنا میرے سب سے قریب اور اس کے بھی قریب تم شکر ادا کرو وہ تمہیں اور تھوڑا سی الحمدللہ آج تو گئے چلے ایسے تو عیدگاہ میں آ کے بیٹھے تو صبح ہو دوپہر ہو شام ہو پاکستان کے دورے میں کہیں ہو کسی بھی جگہ ہو کوئی اور بات نہیں ہے یہ بھی اس کا کرم ہے میرا پیر ہو جا میرا پیر ہو جا ساڈے پیرا نے سکھا کوئی نہیں ساڈے نبی جا کوئی نہیں یاد ہے گاہ بڑی بھی تھی میرے شاہ صاحب آٹھ دن کا عرص تھا آپ آپ کے چہرے پہ ہمارے راجہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نالائن پاک کی خیرات ایسی تجلیات برس رہی تھی وہاں کا ایک ساتھی اس نے کے کہا حضرت اجازت دے دو ہی کہنا چاہتا ہوں یہ کہتے تھے آگے وہاں کس کے منقبت کے آگے وہاں میرے سے یہ سیکھا میں نے کہا لیا تو کو نہ کے شہر کو الحمدللہ سما الحمدللہ سما الحمدللہ ان کا ادھر اب اللہ کے کرم سے اللہ کے فضل سے ہم اللہ تعالیٰ اس سفر میں آگے سے آگے جیا تو آپ کی خاطر مرے تو آپ کی خاطر تمنا رکھے تو مدینہ پاک کی اور جستجو رکھے ایک ہی ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہو جائے کیونکہ آپ خوش ہو گئے تو وہ راضی راضی ہے ہم الحمدللہ سوار مبارک اللہ دل عظم صاحب تشریف فرمائے اب دیکھیں ہم سوار مبارک کہتے ہیں ویسے تو ہر صبح خیر کیا مطلب ہے
ہم تو مسلمان ہیں گورے بھی کہتے ہیں گڈ مارننگ کی مطلب ہے آنے والا دن مبارک ہو اچھا ہو حکم بھی ہے السلام علیکم ورحمت اللہ کیا مطلب ہے تیرے پہ سلامتی ہو مطلب مبارک کا ہی جملہ ہے نا بھائی اس میں مبارک ہی ہے نا بھائی آنے والا وقت تیرے لیے مبارک کرے سلامتی میں رکھے کیا مطلب سلامتی ایک ہی ہے نا کیا مبارک کا لیکن انہوں نے اچھا جواب دیا مجھے اپنے بچے ایسے ہی بڑے میں چاہیے ہوتے ہیں جذبات سے غیبت ہو جائے گی نام لوں گا وہ دوسرے مجھے ان کے نزدیک ہو انہیں تکلیف سوار کو مبارک ہوں مبارک ہی ہوں کہتے ہیں اللہ کے بندے ہم تو دن رات کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تیرا آنے والا لمحہ مبارک کرے اس کا مطلب کیا ہے مبارک کرے کہ تو شریعت متعلق کے عین مطابق ہو تجھے ایسا مبارک ہو آنے والا لمحہ تیرا رب تیرے سے راضی ہو جائے تیرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تیرے سے خوش ہو جائے یہ مبارکیں دیں یہ تو اگر آپ قرآن کریم سے دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ایوہ النبی انا ارسلنا کا شاہد و مبشر و نذیرا دونوں جگہ سنبھالتے ہیں جس طرح بچہ نہیں کہ خبردار خیال رکھنا مبشر تو ہے ہی مبارک ہے خوشخبری دینا آگے بھی وہی ہے بچانے والے پکڑ لینے والے اب بیٹے خیال کرنا ہے آگے نہ جانا وہ بھی کیا ہے مبارک ہی ہے نا کوئی سوال نہ رہا ہو جب تک کوئی ناسے ہو نا اس کی قدر نہیں آنی مرن تو بات جیتے کہ او بڑا اچھا سی اللہ تعالیٰ آپ سب کو قدر کرنے کی توفیق کہ جدھر سے جہاں سے بھی یہ سبق ملتا ہو کہ یہ دنیا کچھ نہیں وقت بہت آگے ہو گیا ڈیڑھ بج گیا جی بھائی سب رہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی سب رہے کا کرم ہوا بہت اچھا بہت اچھا کس بس ہمارے پہ ہمیں یہی کرم چاہیے بے شک بیٹھے رہیے گا اٹھیے گا ہمیں یہی کرم چاہیے نقیب کو بھی یہ کہ خوبصورت بچے جن پہ یہ کرم ہوا چھوڑ کے گھروں کو درس قرآن کریم دین کی تعلیم حاصل کرنے کا بیٹا خوش نصیب ہو بہت مقدر والا بہت مقدر والا یہ بہت بڑا انعام ہے میرے پہ آپ سب پہ ادھر راجہ منظور صاحب سے چلے اور ادھر چلتے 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 عرفان تک آ جائیں اب کیونکہ دنیا کا بیٹا سمجھ نہیں آتا نہیں ہے اس میں سب سے بڑا جو انعام دنیا میں میں نے پہلے بات بھی کی پھر دوہراتا ہوں حضرت شیخ نے آج اس پہ اسی پہ سارا آپ کا بیان مبارک تھا راضی بر رضا رہنا تعالیٰ اپنے کرم اور اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ہم سب پہ یہ کرم کریں یہ تو آگے جب جائیں گے نا پتا چلے گا آج اتوار ہے چھٹی ہے کوئی ٹی وی دے کے بیٹھا ہے کوئی اس کھڈونے نال کھیل رہا ہے کوئی کہیں ہے اللہ تعالیٰ سب کے حال پہ رحم فرمائے لیکن جب یہ والا گروہ اکٹھا ہوگا اور یہ لمحات ہوں گے اور دنیا میں کوئی کسی بھی جگہ کچھ کر رہا ہوگا ہم کھول بول قرآن کریم جو 58 مرتبہ دعوت دیتا ہے غور کرو تفکر کرو فکر کرو اگر ہم تھوڑا غور کریں فکر کریں تفکر کریں تو ہمیں یہ دنیا بالکل کچھ نہیں نظر آتی اور بہت کچھ نظر آتی ہے کہ یہ آخرت کی کھیتی سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرما کرتے ہیں لپک بڑا تھوڑا وقت ہے یہ بازار قریب بند ہو جائے گا کس کے لیے بند ہو جائے گا جو یہ تو چلتا رہے گا نا یہ چمن یوں ہی رہے گا اور ہزاروں جانور اپنی اپنی بولیاں سب بول کر اڑ جائیں گے اڑان اٹھے چلے جاتا ہے اس میں کچھ اکٹھا کرنا ہے
اس کے لحاظ تاجر حضرت شیخ جبنے سے نازا کرے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس کے رضا پہ رہنے راضی رہنے کی توفیق عطا فرمائے یار ہوگا تو وہی نہ جو اس کو چاہتا ہے ہے کسی کے پاس اختیار ہم نے اس سے مانگنا ہے اس سے نہیں مانگنا تو کس سے مانگنا ہے لیکن اس پہ جیسے حضرت شیخ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے رب کی یہ شان نہیں ہے کہ ہاتھ اٹھائے اس کا اور وہ اسے خالی پھیرے آپ فرماتے ہیں جو اس پہ آج حضرت شیخ نے مفصل خوبصورت ترین گفتگو فرمائی آپ فرماتے ہیں جو وہ جب تو ایک چیز مانگتا ہے اس کے پیچھے دبکتا ہے بھاگتا ہے وہ تجھے نہیں ملتی تو شکوہ کیوں کرتا ہے ایک طرف کہتا ہے کہ اس سے بڑا رحمان کوئی نہیں رحیم کوئی نہیں کریم کوئی نہیں ستر ماؤں سے بڑھ کر پیار کرنے والا ہے پھر ہے یہ اس پہ مختلف پرچے ہیں ہم جتنے بیٹھے ہیں نا سب کے لیے مختلف پرچہ ایک جیسا پرچہ نہیں ہے کسی کے لیے اس پرچے میں ہم نے کامیاب ہونا ہے کسی کو بے پناہ دولت دے کے اس کے ہاتھ میں وہ پرچے کسی کو ہینڈ ٹو ماؤتھ رکھ کے اس کے ہاتھ میں وہ پرچے کسی کو بہت ساری صحت دے کے اس کے ہاتھ میں وہ پرچے کسی کو بیماری میں اس کے ہاتھ میں وہ پرچے پرچے ہے یہ اس پرچے کو حل کرنے کے لیے ہم نے اس حال میں آیا کہ پرچہ اس طرح حل کرے کہ وہ راضی ہو جائے اس کی خوش مدی مل جائے بہت ایک اٹل حقیقت ہے ڈاکٹر منیر ایک دن ٹیکے لاندے لاندے تن بھی ٹیکہ لگ جائے میں نے بھی لگے گا کیونکہ اور وہ ٹیکہ کون سا ہے دعا کرو کہ وہ ٹیکہ ایسا لگے چپ نصیب نہ ہو پتہ ہے جو اس کی رضا کی خاطر وقت گزارتا ہے نا انجن کرنا راستہ نہیں انجن کر رکھا دیا وقت گزارتا ہے نا انجن نہیں گزارتا انج کر کے وقت گزارتا ہے نا اس کا استعمال اچھا کرتا ہے نا دنیا جس طرح رہتا ہے جس طرح رہنا چاہیے آج حضرت شیخ نے جو فرمایا نا کہ جو میں اکثر کہتا ہوں آج حضرت نے اس پہ بڑی خوبصورت گفتگو فرمائی میں دعاؤں سے ادھر چلا گیا تھا سوریا سی ماسٹر صاحب کی فرما رہے سن کہ مخلوق کے لیے نفع نفع دعا کیا کرو نفع کی بات کیا کرو مخلوق کے لیے ہر ایک کے لیے اور پھر یہ جو چیز ہوتی ہے جب بندہ یہ نہیں کرتا تب سی حقیقت ہے جس میں ہم سب ملوث ہیں دین اس کی اجازت نہیں دیتا دین طائف ہو فتح مکہ ہو مدینہ منورہ ہو ادھر یہ نہیں قبلہ صاحب سے سنتے ہیں نا جب قیدیوں کو بھی سختی سے باندھ دیا جائے نا ہماری جانوں میں بادشاہ ہمارے آقا و مولا رسول کریم رسول وہ کیا کرنے آئے تھے کہ ارادہ کر کے آئے تھے مسلمانوں کو نیست و نابود کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ارادہ کر کے آئے تھے کہ بس ان کے ساتھ ہی ہے نا سب کچھ اور الحمدللہ آپ کے ساتھ ہی ہے تو آپ کے بارے میں بھی کچھ وہ لوگ جب انہیں جا کے آپ نے دیکھا نا کہ انہیں لا کے باندھ دیا گیا تو کہا دیا مال مبارک کے اندر تشریف لے جائے کبھی مال مبارک سے باہر آئے اصحابہ کرام نے دیکھا ایک دفعہ دو دفعہ تین دفعہ چار دفعہ کہ آپ اندر تشریف لے جاتے ہیں آپ نے آفر نہیں دیتے ہیں اپنے رب کے رضا کے اصول کی خاطر نہ آج آپ اور دو نفل نیت رہے نیت رہے جو عشاء کے بعد آپ کھڑے ہوتے اور تہجد کی اذان ہو جاتی آپ کی ایک حرکت ختم نہ ہوتی مطلب اس کو راضی کرنے کے لیے آپ نے بتایا اس نے کہ اس کی رضا کس چیز میں ہے اذان ہدایت دے روشنی دے کتنے بڑے مجرم تھے تیرے میرے نہ تیرا کسے کچھ نہیں کیتا جنہ دے بارے جیسے چند ہی گھنٹے میرا یقین ہے بیٹا اور بیٹیوں کہ پاکستان کی جو مشکلات ہیں نا وہ اس ماحول کو خراب کرنے کی وجہ سے یہ غیبت کی وجہ سے یہ بہتانوں کی وجہ سے یہ جو زمانے تھے یہ جو مسجد میں خوشبو ہوگی یا بو ہوگی خوشبو تب ہوگی ایسا
کہ کل کے پرسوں کے قبلہ صاحب نے جب وہ ذکر فرمایا کہ تم آپ فرماتے ہیں تمہاری دنیا میں مجھے جو چیزیں پسند ہیں وہ خوشبو ہے، کہ کئی لوگوں نے اس کے یہی سمجھے ہے یہ علی خوشبو نہیں، یہ علی خوشبو سبحان اللہ، جو اے خوشبو ادھر نکلے ابھی لوگ گالی نکالنا شروع کر دے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، ماحول اچھا رہے گا خراب ہو جائے گا، خراب ہو جائے گا، ایک طرف کوئی کہتا رہے اللہ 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 یا رسول اللہ، ماحول اچھا ہوگا یا خراب ہوگا؟ اسی طرح جو ماحول خراب ہوتا ہے نا، یہ ماحول خراب ماحول میں جب رحمتیں ہیں نا وہ آتی تو ہیں، لیکن جس طرح کوئی اچھی رحمت اچھی ہوتی ہے نا، اچھی چیز ہے، دودھ بھی بہتر پر رہے ہو ساتھ کچھ پانے کی کوشش کرتے ہو نا، وہ رحمت، یا اس کو میں یوں کہتی ہوں جو رحمت کی رحمت ہے وہ بھی برکت، بہترین چیز تو برکت ہے، کئی لوگ آتے ہیں میں کہتے ہیں لاکھوں روپے کی سیلری ہے، ہڈا بڈا کاروبار ہے، بچلا کوئی نہیں، برکت نہیں، برکت بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، بہت بڑی نعمت ہے یہ برکات نا، وہ دے دو چاہتے ہیں اچھی جگہ پہ، اچھی جگہ پہ، یہ جو ماحول اتنا خراب کر دیا گیا نا اس ملک کا کہ جدھر دیکھو مصیبت ہے، تعفن ہے، جھگڑے ہیں، فتنے ہیں، کہ وہ کام عام ہے کہ جس کے دین نے انتہائی ممانعت کی ہے، غیبت، اس میں یہ غیبت ہی ہے، اور اس میں دونوں پرویس ہوتے ہیں، یہ نہ کہنا میں تیری سے وہ کر رہے ہیں، آپ اس کا حدیث سے مبارکہ کیا ہے مولا مطابق، اگر آپ دین کو سمجھتے ہیں تو توبہ توبہ کر لیں، اس سے بھی کہیں یار اچھا نہیں ملتا، اس کی ممانعت ہے دین میں، ہم دونوں مل کے کیا کرتے ہیں، مزے لیتے ہیں، اس مزے لینے سے یہ اندر ہلکا ہوتا ہے، اس میں کوئی سکون آتا ہے، اس میں کوئی اطمینان آتا ہے، نہیں آتا، اس سے وہ جو تطمئن القلوب کی بات ہے نا وہ نہیں ہوتی، کیسے ہوگی جب نافرمانی ہو، جس چیز کی انتہائی ممانعت ہے اس پہ جائے، جھگڑا، فساد، فتنہ، غیبت، لڑائی جھگڑے کے سارے، یہ تو ماحول کو خراب کرتے ہیں نا، یہ زمین بھائی نہ تیری ہے نہ میری ہے، نہ کسی وزیر اعظم کی ہے نہ صدر کی ہے، نہ کسی بادشاہ کی ہے نہ کسی کی، یہ زمین اس کی ہے، اسی لیے تو فرماتا ہے کہ تو یہ مخلوق میری ہے، اس پہ اس کے ساتھ اچھا معاملہ کر، اللہ تعالیٰ میں تیرے ساتھ اچھا معاملہ کروں، وقت بہت بیت گیا، دل بہت کچھ کر دیا، لیکن کمزور یا بندہ ہدایت بن جانے والا ہے، اپنی ڈیوٹی میرے لیے دعا کیا کرے، قبلہ صاحب کے لیے دعا کیا کرے، کہ بس مرتے دم تک اسی ڈیوٹی میں رہے، اور اجر ایک چاہیے، وہ راضی ہو جائے، ایسے دل تو چاہتے ہو بڑا کہ دو لکھ جنت یا ادھر ادھر کی کسی چیز کی نہیں، بس وہ راضی ہو جائے، اس کی خوشبو نہیں مل جائے، اس کے علاوہ کوئی بچوں میرے بچوں کا اپنے باپ کی طرح کو اپنی طرح بنا لو، اپنے باپ کی لگن کو اپنے جگہ بنا لو، اس میں بڑا لطف ہے خدا کی قسم، بڑا کچھ اس میں وہ مزہ جو کہیں بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پہ رحم فرمائے، آمین، کرم فرمائے، احسان فرمائے، آمین، اللہ تعالیٰ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اپنی کل مخلوق پہ خیر، آمین، سب کا قلب مدینہ پاک سے جوڑ، آمین، سب کو مدینہ پاک کی حاضری، آمین، ابن صاحب کا آج کل مکمل خطاب تھا، اس کا مفہوم یہ تھا کہ وہ محبت کرنے والا ہے، وہ پیار کرنے والا ہے، اس میں میں نے اکثر مثال دی ہے، بچہ ہونا سردیاں ہوں اور کسی کمرہ گرم کراستے سے دل دلایا ہوئے، بچے نہ ماں پیو کی بڑا پیار ہوتا ہے، وہ بچہ نسے کہ میں اس کوئلہ ہے یا ہیٹر ہے اس کی جگہ لگتا ہے چمک جی رہے اس پہ ہاتھ ڈالو، ماں باپ یا اس سے پیار کرنے والے کبھی اس کو اس کے ہاتھ میں ڈالنے دیں گے، بچہ رونا شروع کر دے تو کہیں گے نہیں رونا بچہ اس کے ہاتھ لال میں ہیٹر کی، یا کوئلہ چکھڑ دے نہیں دیں گے، بچہ رو رو کے ہلکان ہو جائے نہیں کریں گے، کس واسطے نہیں کریں گے، کیوں؟
اس بچے نال پیار کرتے ہیں وہ جڑا سارے نال 70 ماں باپ تو سب بن گئے سبحان اللہ یا اس کی رضا کے لیے جیو نا اس مقصد کے لیے آئے کہ کچھ پریشانیاں تفکرات میں ڈوب کے اس سے مت بناؤ بلکہ راضی بھائی رضا رہو اس کی خوشی میں خوش رہو جو وہ چاہتا ہے وہ تمہارے لیے اور میرے لیے بہتر ہے جو ہم چاہتے ہیں ہمیں پتا نہیں ہے کہ یہ ہمارے لیے ہم مانگ رہے ہیں وہ ہمیں دے دے ادھر دے دے آپ پاتے ہیں دے دو دو یہ ممکن نہیں کہ اس کا کہ آپ بنانے والا خالی لیکن وہ دے گا ایک دن جس کا شراط کا پتہ نہیں اگر ادھر نہیں دے گا اس میں کوئی حکمت ہے دے گا لیکن ادھر دے گا کہ جدھر ختم ہونے والی زندگی نہیں ہوگی جدھر ہمیشہ نہیں جدھر ہمیشہ رہنا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی رضا پہ راضی رہنے کی توفیق اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہم سب کے حال میں رحم فرمائے آمین بڑا رضا یہ اتنا بڑا انعام ہے اتنا بڑا انعام ہے میں نے اکثر بچوں کو سنایا اپنی اولاد کو حضرت ایوب علیہ السلام یہ ہماری تربیت کے لیے نا ان پہ جب وہ کیڑے شیڑے ہوتے تھے ہم بھیڑ چاہتا تھا چھٹ کے رکھنا کہ میرے رب نے تیری مزاج میں رکھی چلے آ کے پھر اللہ تعالیٰ نے اس حال سے دوسرے حال میں لے گئی گھر فرمایا کسی نے پوچھا اے ایوب علیہ السلام اے دسو کہ بڑی بیماری تو بڑے اس نے نکل کے آ رہے ہو وہ کیسا محسوس کر رہے ہو کرم ہے احسان ہے اس کا لیکن یہ بات ہے جب اس حال ہی رکھا سی اس نے میں خوش سا میں کہتا سا تو راضی ہے نا اس سے بس میں ہو کچھ نہیں جائے بس تو راضی ہو جا رات ہی میرے کو روز پوچھنا سی میرے کو روز پوچھنا سی ایوب کیا ہے اور اس کے بارے میں میں نے بول دیا اور اسے پوچھنا نہ ہو کے ساتھ ہی بیٹھے دیکھا میں امیر ہے ادھر انہوں نے بارے جانتا ہے کہ وہ کھم لگ گئی ساری ساری رات کھم گئی نماز اچھے کھم گئی ماں سی اس کی پیار آتا ہوں دعائیاں شعائیاں دے دی رہتی ہوں باقی قسم نہیں ہے یہ نظام کچھ دیتا ہے اسے لینے کی کوشش کرے اور اس نظام کی روح یہ ہے کہ انسان نہ جنت کی دوزخ کی نہ بھوک کی نہ پیاس کی نہ قبر کی کسی چیز کی اس میں نہ ہو ایک پریشانی ہو کہ کہیں وہ ناراض اس میں اکثر جب پرانے دن کے سکوں کی طرف دیکھتے ہیں وہ کی کرتے ہیں حیرت ہوتی ہے پتہ ہے نہیں کہ اگلے دن میں ہونا ہی نہیں